अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान राजा कमर रशीद हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, मेरे साथ मेहमान है बिलाल हुसैन साहब, तजिया निगार हैं। इनसे हम बात करेंगे कि पिछले 2 दिन से जो हालात TLP और हुकूमत के माबैन जैसे झड़पें हो रही हैं, ये हालात पैदा हुए, इनकी वजूहात क्या हैं। बिलाल साहब, बहुत शुक्रिया आप स्टूडियो में तशरीफ़ लाए। सर, इनकी क्या वजूहात हैं? देखें जी, जो PTI की हुकूमत ने मुआहदे किए थे तहरीक लबैक से, तो पहली बात तो ये है कि हुकूमत ने अगर कोई मुआहदा किया तहरीक लबैक से, तो ज़ाहिर बात है हुकूमत कोई अंडर प्रेशर होकर मुआहदा तो नहीं करती। जल्दबाजी में किया है? नहीं, जल्दबाजी कैसे हो सकती है कि देखें, हुकूमत है उनकी आखिर, और ना वो किसी से ब्लैकमेल होंगे, ना ही कोई तहरीक लबैक इतनी बड़ी जो है वो सियासी तौर पर इतनी बड़ी एक जमात है कि अगर हुकूमत उससे ब्लैकमेल होगी, ऐसी कोई बात नहीं है। हुकूमत ने अगर मुआहदा किया तो हुकूमत ने वक्त मांगा था कि हम इतने वक्त हमें टाइम फ्रेम दिया जाए, हम उसके अंदर कुछ कानून बनाकर और उस तरीके पर हम कुछ लाएअमल बनाएंगे। लेकिन अब ये हुकूमत की जिम्मेदारी थी कि वो अपने मुआहदे की पासदारी करती। ये जो वायलेशन हुई है ये हुकूमत की तरफ से हुई है। तहरीक लब्बैक के, मैं तहरीक लब्बैक का कोई कारकुन नहीं हूँ, कोई उनका वोटर नहीं हूँ, लेकिन वो हमारे मुसलमान भाई हैं और वो जिस चीज़ के लिए निकले हैं ना, नबी की नामूस के लिए, नबी की नामूस के लिए तो हमारे माँ बाप भी कुर्बान, हमारी ज़िंदगी भी कुर्बान। लेकिन जो हुकूमत ने उनके साथ मुआहदे किए, उन मुआहदों की पासदारी हुकूमत का फ़र्ज़ बनता था कि वो अपने मुआहदे पूरे करते। तहरीक लब्बैक वालों ने ये वायलेशन नहीं की, पहली वायलेशन हुकूमत ने की। अगर फ़र्ज़ करें वो अपने मुआहदे से रूगर्दानी कर रहे हैं, तो फिर उनका ये काम बनता था कि वो कुछ जो है ऐसी शख्सियात को इन्वॉल्व करती और दोबारा इनके साथ कुछ मुज़ाकरात करती। लेकिन उन्होंने बजाय मुज़ाकरात करने के आवाम के ऊपर सीधी गोलियां चला दी और मुआहदे की पासदारी भी खुद की। मतलब अभी अगर आप देखें कि जो लाहौर की सड़कों पर हाल हुआ है, यही हाल जब हम कश्मीर में देखते हैं तो हम उसको कहते हैं कि ये इंडिया की रियासती दहशतगर्दी है। बिलाल भाई, ये तो हटदर्मी है। जैसे इमरान खान साहब ने कोयटा का एक वाक़या हुआ जिसमें लाशें रख के लोगों ने कहा कि आप आएँ तो हम दफना देंगे, उन्होंने कहा जी नहीं, मैं नहीं चाहूँगा। तो इसी तरह ये भी हटदर्मी है। आप जिस तरह कह रहे हैं कि दोबारा इसको नेगोशिएशन हो सकती थी, इस मुआहदे पे, इस मुआहदे को सुपरसीड किया जा सकता था, लेकिन हुकूमत नाकाम रही इस तरह। तो फिर इन्होंने वही आशिकाने रसूल पे गोलियां चलाईं। अगर सुपरसीड एक मुआहदे के ऊपर मुआहदा हो सकता था, अगर वो हो जाता तो वो बेहतर था। फिर पंजाब पुलिस का जो बेदरेग इस्तेमाल पिछली हुकूमतों ने भी किया, इस हुकूमत में वही रवायत रही, तो तब्दीली फिर कहाँ पे है? देखें, असल में हुकूमत के पास जो है ना इस वक्त तो आवाम के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करने का जो शायद सबसे बड़ा एक आला है वो पंजाब पुलिस को इस्तेमाल करती है। और पंजाब पुलिस नो डाउट के पंजाब पुलिस इसी वजह से बहुत मुतनाज़ बन चुकी है। मॉडल टाउन का वाक़या हुआ था, देखें, मुस्लिम लीग नून की हुकूमत में, तब भी पंजाब पुलिस मुतनाज़ बनी थी। और अब जो कल उन्होंने जो 20 लाशें गिराई हैं, तो ये जो कल जो शेलिंग की गई और जो एक मंज़र आप देख रहे थे, ये मंज़र जो है वो ऐसा नहीं लग रहा था कि ये पाकिस्तान में लाहौर। ये हुकूमत का ये दावा है कि हुकूमत की जो रिट है इसको किसी को चैलेंज नहीं किया जा सकता, और हुकूमत की रिट बहाल करने के लिए सारे मामलात के, तो इसको आप किस तरह देखते हैं? देखें, अगर आप हुकूमती रिट की बात करें तो जो आज हुकूमत में बैठे हैं, कल जब इन्होंने 126 दिन का धरना दिया था, तो कल क्या उस वक़्त हमारी हुकूमत नहीं थी? जब PTI की हुकूमत बनी तो क्या उस वक़्त पाकिस्तान मार्ज़े वजूद में आया? उस वक़्त हुकूमत नहीं थी, उस वक़्त भी इलेक्टेड हुकूमत थी। और उस वक़्त 126 दिन का जब धरना हुआ तो इमरान खान साहब की और शेख रशीद साहब की वीडियो क्लिप मौजूद हैं। शेख रशीद साहब क्या कह रहे हैं? मैं इस मुल्क को आग लगा दूंगा। क्यों? ये मुल्क तुम्हारे बाप का है, ये इस मुल्क में हमारे आबाद रहे हैं, इस मुल्क में लाखों लोगों ने अपनी जानें दी हैं, अपनी जानों का नजराना पेश किया है, अपनी औरतों की जो इज्जतें हैं वो पामाल हुई हैं, और आप मैं इस मुल्क को आग लगा दूंगा और मैं इस मुल्क को बंद कर दूंगा। वो सियासी मफाद के लिए तो आप बंद कर सकते हैं, तो नबी की नामूस के लिए अगर ये लोग निकलें, ये कुछ ज़ाती मफाद के लिए नहीं निकले। हमारी हमदर्दियाँ बल्कि सारे जो है पाकिस्तानियों की हमदर्दियाँ इनके साथ इस बुनियाद पर हैं कि ये जिस कॉज पे निकले हैं ना, वो काज ही तो हमारी ईमान है, हमारा ईमान है, वो हमारी बेस है ईमान। बिलाल भाई, हुकूमत की जो रिट बहाली की जो ये कह रहे हैं कि रिट बहाल होगी, कोई भी इदारा ऐसा नहीं है जिसमें हुकूमत की रिट बहाल है। सारे इदारे हुकूमत की रिट चैलेंज कर रहे हैं। मसलन आप किसी भी इदारे में चले जाए, जैसे वापडा, वासा, सुई गैस है, या इंतज़ामिया या पुलिस है, अवाम की तो सुनवाई कहीं भी नहीं है। तो जमहूरियत
اور یہ سارے جو آپ معاملات دیکھ رہے ہیں تو رٹ کہاں پہ ہے اس وقت حکومت؟ دیکھیں آپ نے خود بڑی پیاری بات کی کہ اگر ہم آج جو کسی بھی محکمے میں چلے جاتے ہیں، کسی بھی ادارے میں چلے جاتے ہیں تو ہمیں حکومتی رٹ کہاں نظر آتی ہے. آپ ایک جائز کام کے لیے سوئی گیس آفس جاتے ہیں، آپ وابڈا آفس جاتے ہیں تو آپ کا جائز کام ہو جاتا ہے. آپ کو اس جائز کام کرانے کے لیے بھی آپ کو ناجائز راستہ اپنانا پڑتا ہے. یہ تو حکومت کے وزراء، کارکنان تو چھوڑے، وزراء جو سٹنگ ایم این اے ایم پی اے وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ ہماری بات ادارے نہیں سنتے، تو حکومت کی تو رٹ وہاں بحال نہیں ہے. تو اب مجھے بتائیں کہ ٹی ایل پی پہ انہوں نے ایک دم سے پابندی لگا دی، پھر انہوں نے دہشت گردی، اقدام قتل اور قتل کے مقدمات بھی درج کیے، تو یہ بھی جلد بازی میں ہوا یا کیا؟ دیکھیں جی، اگر تحریک لبیک کو یہ کالعدم قرار دیتے ہیں اور اس پر پابندی لگاتے ہیں تو پھر تحریک لبیک سے زیادہ بڑھ چڑھ کر اگر وہ یہ کلیم کرتے ہیں کہ تحریک لبیک نے حکومتی ریٹ کو چیلنج کیا، وائلیشن کی، یرغمال بنایا، توڑ پھوڑ کی، روڈ بلاک کیے، لوگوں کو مشکلات میں ڈالیں، تو اور دوسری طرف یہ بھی کہتے ہیں کہ جی یہ مذہبی جماعت ہے اور اسلام ہمیں اس چیز کا کہاں درج دیتا ہے، تو جو حکومت میں بیٹھے ہیں کل یہ سارے کام انہوں نے پہلے کیے تھے. تو پھر اگر تحریک لبیک پر آپ تحریک لبیک پر اگر آپ پابندی لگاتے ہیں، اس کو کالعدم قرار دیتے ہیں، تو پھر تحریک انصاف کو بھی کالعدم قرار دیا جائے. کیونکہ یہ روایت ادھر سے ہی برقرار. جی روایت دیکھیں، دھرنوں کی، احتجاج کی، توڑ پھوڑ کی، آگ لگانے کی، یہ کس چیز کی، یہ اس چیز کو، کلچر کو کس نے پروموٹ کیا؟ تحریک انصاف کی حکومت. تحریک انصاف نے تو ان سے بڑھ چڑھ کے کام کیا. کیا کیا؟ سول نافرمانی کا اعلان کیا، پھر پی ٹی وی کی بلڈنگ پر قبضہ کیا. انہوں نے تو کسی ادارے کو یرغمال نہیں بنایا، انہوں نے تو پاکستان ٹیلی ویژن کو یرغمال بنا لیا. تو پھر اس سے کہیں بڑھ کر تو ان کے جو ہیں شواہد موجود ہیں. تو اگر اس کو کالعدم قرار یہ دیتے ہیں اور اگر یہ اس کو ڈکلیئر کر دیتے ہیں تو پھر اس سے پہلے تو تحریک انصاف کو کالعدم قرار دینا چاہیے. بلال بھائی، میں کلوزنگ کی طرف جاؤں گا کہ اگر یہ حالات اسی طرح رہتے ہیں، اسی طرح لاشیں گرتی ہیں، خانہ جنگی کی طرف ملک چلا جاتا ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اگر آپ کا کیا تجزیہ ہے؟ جیسے آپ کا علم ہے، دوسرے ممالک کو بھی آپ تجزیے پہ بات کرتے ہیں اس پہ، تو پاکستان کے حالات کیسے سدھریں گے؟ دیکھیں جی، جو اس وقت آپ دنیا کے اندر حالات دیکھتے ہیں، مسلم سٹیٹس کے اندر جس طریقے سے عراق میں ہے، شام میں ہے، مصر میں ہے، ان ملکوں کی جو آبادی ہے وہ پاکستان کے مقابلے میں 1/3 بھی نہیں ہے، بہت کم ہے. تو جب وہ ملک کھنڈرات بن گئے اور یہ ملک تو 22 کروڑ عوام کا ہے، اور آپ یہ دیکھ لیں کہ اس حکومت میں مہنگائی کتنی ہوئی، کتنی مہنگائی ہوئی، بجلی کے بلوں میں، پیٹرول میں، ہر چیز میں کس حد تک اضافہ ہوا، لیکن یہ قوم باہر سڑکوں پر اس لیول پہ احتجاج پہ نہیں نکلی. آج یہ قوم سر بلال بھائی کیسے نکلے گی؟ جب کوئی بندہ باہر نکلتا ہے، جیسے ہماری بہنیں ایل ایچ ویز باہر نکلی، ان پہ واٹر کینن اسی حکومت نے مارے. کوئی بھی بندہ جب اپنے حقوق کے تحفظ کے لیے ڈی چوک میں جمع ہوتا ہے تو اس پہ ایسے ہی سلوک کیا جاتا ہے، جس کو کہا جاتا ہے جی حکومت کی رٹ جو ہے وہ چیلنج کر رہے ہیں اس کے بعد. لیکن یہ حکومت یہ نہیں سمجھ رہی کہ جو عوام کی آئینی حقوق ہیں، جس میں بنیادی حقوق ہیں، ان کا تحفظ کرنے میں یہ ناکام ہے. دیکھیں، اصل میں عمران خان صاحب نے خود اپنی حکومت کو ایکسپوز کر دیا کہ وہ ایک جمہوری حکومت نہیں ہے، کیونکہ جمہوری حکومت کی اتنی پاور نہیں ہوتی کہ وہ اپنے ہی لوگوں پر گولیاں برسائے. اس کے اندر یہ نہیں ہوتی، کیونکہ وہ عوامی نمائندے ہوتے ہیں، ان کے اندر رحم بھی ہوتا ہے، انہوں نے اپنے حلقے میں بھی جانا ہوتا ہے. آپ کے اوپر اس وقت جو طبقہ حکومت کر رہا ہے، آپ نے جو ہے ایک کیا کبھی پہلے ان کے نام سنے؟ یہ انیل مسرت، یا آپ دیکھ لیں شہزاد گل، جتنے مشیر ہیں ان کے، ہاں جی، شہزاد گل، یا یہ جو عمران خان صاحب کے جو دوست ہیں، جو باعث ہیں، یہ انفیکٹ ہمارے اوپر حکومت کر رہے ہیں، شہزاد اکبر. تو یہ لوگ ہمارے عوامی نمائندے حکومت نہیں کر رہے ہیں ہمارے اوپر، اسی لیے وہ یہ ساری چیزیں جو ہے ہماری عوام کے ساتھ اس وقت کر رہے ہیں. لیکن میں ایک بات تو اور بھی بڑے، یہ میرا ایک ذاتی ایک تجزیہ ہے، آپ اس کو کہہ لیں، یہ میری ذاتی رائے ہے. عمران خان صاحب اس وقت تو جس راستے پر اس قوم کو لے کے جا رہے ہیں خانہ جنگی کی طرف، کیونکہ ظاہری بات ہے جب آپ اس طریقے سے عوام کے اوپر گولیاں برسائیں گے. آپ دیکھیں ماڈل ٹاؤن میں ہوا تھا تو وہ ایک سانحہ تھا، ہم نے اس کو سپورٹ کیا، کیونکہ عوام کا جو بھی مطالبہ ہو نا، لیکن اس کی سلوشن یہ نہیں ہوتی کہ آپ عوام کے اوپر گولیاں برسانے لگ پڑیں.
یہ گولیاں یا یہ جو شیل ہیں یہ ہم نے دشمنوں سے لڑنے کے لیے ظاہری بات ہے حکومت کو دی ہے نا، یہ عوام کے پیسوں سے ہوا ہے نا، عوام کے پیسوں سے، اور اتنا بڑا خرچہ جس میں رینجرز بھی ہے، پولیس بھی ہے، اور یہ تقریباً ہفتوں سے یہ روڈز پہ ہیں، تو یہ خرچہ ہی ہے۔ دیکھیں فرانس کے سفیر کا معاملہ اتنا زیادہ پیچیدہ نہیں تھا، آپ دیکھیں کہ ترکی کے صدر طیب اردگان کی ویڈیوز بھی موجود ہیں باقاعدہ، ترکی کی عوام نے روڈوں پہ نکل کر یہ احتجاج یا مطالبہ نہیں کروایا کہ فرانس کے صدر سے بائیکاٹ کیا جائے، ان کے ساتھ تجارت کو بائیکاٹ کیا جائے، ان کے سفیر کو نکالا جائے، بلکہ یہ اقدام ترکی کی حکومت نے خود کیا۔ یہ اقدام ہماری عوام کا مطالبہ بعد میں ہونا چاہیے تھا، اور ریاست مدینہ کی دعوے دار حکومت کا یہ اقدام پہلے ہونا چاہیے تھا۔ ریاست مدینہ تو تب بنے جب حکومت سنجیدہ ہو۔ آپ دیکھیں کہ کوئی بھی حکومت ہے، اس کی جو خارجہ پالیسی ہے وہ اس کی اپنی ہوتی ہے، باہر سے وہ نہیں لیتا، لیکن پاکستان کی خارجہ پالیسی جو بن رہی ہے، یہ مجھے نہیں پتہ یہ مشیر ہیں، وزیر ہیں، کدھر سے بنا رہے ہیں۔ آپ کا بہت شکریہ اسٹوڈیو میں تشریف لانے کا۔ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات کریں گے ناظرین، ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔